अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको सुखी रखे और आफ़ियत वाला मामला फ़रमाए सबके साथ। मेरे अज़ीज़ों, बहनों, भाइयों और दोस्तों, आज मैं आपकी तवज्जो जिस जानिब मबज़ूल करवाना चाह रहा हूँ, वो ये है कि यार जो अपने करीबी रिश्ते हैं ना, बहन, भाई, बेटी, बीवी, बच्चे और इवन पेरेंट्स, हर इंसान की अपनी अपनी लिमिट्स हैं। उन लिमिट्स को, रिश्तों की उन लिमिट्स को और शरीयत की हदूद को मद्देनज़र रखते हुए आप लोग जो है रिश्तों में मोहब्बत पैदा करना सीखें और रिश्तों में दोस्तियां पैदा करना सीखें और रिश्तों में उन्स पैदा करना सीखें। रिश्तों में एक दूसरे के लिए बड़ा दिल रख कर जीना सीखें। सबसे जो अहम मामला है वो ये है कि जैसा कि आजकल सोसाइटी के हालात हैं, बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है और ये स्पेशली पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को समझाएं, अपने बेटों को, अपनी बेटियों को, कि आपका सबसे बड़ा हमदर्द और दोस्त आपके भाई और आपकी बहन के अलावा और आपके पेरेंट्स के अलावा दुनिया में कोई भी नहीं है। और दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि यार जो बाहर की रिश्तेदारियां हैं, दोस्तियां हैं, वो तो इसी ज़ाविये के गिर्द घूम रही हैं कि किसकी बहन अच्छी है। हर इंसान इसीलिए दोस्ती करने की कोशिश करता है या दोस्त बनाता है आजकल के जो हालात हैं, कि किसकी बहन कितनी खूबसूरत है और किसकी बेटी कितनी खूबसूरत है। तो ये चीज़ें बड़ी गंदी हमारे सोसाइटी में इन चीज़ों ने जन्म ले लिया है। और ये जो ये जो मतलब दूसरों पे अंधी आंख बंद करके अंधेवाह ट्रस्ट करना, ये चीज़ें बिल्कुल गलत हैं। अपनी हुदूद और लिमिट्स में रहें, खा वो आपके रिश्ते में कुछ भी हो, आपके पेरेंट्स हों, आपके भाई हों, आपके बहन हों, आपकी बीवी, बेटी, और जो कुछ किसी भी रिश्ते में हो, कज़न्स हों, कोई भी रिश्ता हो, अपनी लिमिट्स को जो शरीयत ने तय की हैं उनसे आगे बढ़ने की कोशिश ना करें, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए। जो शरीयत ने हदूद तय कर दी हैं, उन हदूद के अंदर रहते हुए, उन हदूद को कायम रखते हुए और उन डिस्टेंसेस को कायम रखते हुए, उन फासलों को कायम रखते हुए एक दूसरे के दोस्त बने, एक दूसरे से शेयरिंग करें, बहन भाई से, भाई बहन से, बेटी माँ से, बेटी बाप से, और स्पेशली पेरेंट्स जो हैं अपनी औलादों के दोस्त बने और मोहब्बत दें उनको और उनको ट्रस्ट दें, ताकि वो बाहर दोस्तियां बनाने से या बेरा रवि का शिकार होने से और गैर लोगों पर ट्रस्ट करके अपनी इज़्ज़त गंवाने से वो लोग बच सकें। और सोसाइटी तो बड़ी बेरहम होती है ना, मतलब खूनी रिश्ते जो होते हैं उन्हीं को एक दूसरे का एहसास होता है। बाकी सोसाइटी में तो अगर वो हमारे बुज़ुर्ग कहा करते थे कि पराए पराए पुत्रों को या पराई बेटियों को किसकी परवाह होती है। ठीक है, तो ये चीज़ होती है। एक तो एजुकेशन ऐसी है हमारी, और एक इल्म की कमी है और नॉलेज नहीं है हम लोगों के पास। और आज की औलाद के दोस्त बने आप। स्पेशली पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि औलादों के दोस्त बन कर उनके उनके मसाइल रिज़ॉल्व करें, ताकि उनको अपने मसाइल पूछने के लिए गलत लोगों के हाथों ब्लैकमेल ना होना पड़े, गलत लोगों के हाथों अपनी इज़्ज़त ना गंवानी पड़े, गलत लोगों के हाथों में ना चले जाएं वो लोग। अपनी आपकी औलादें आपका मुस्तकबिल हैं, आपकी औलादों का फ्यूचर जो है वो आपके ट्रस्ट के साथ जुड़ा हुआ है। जितना आप उनको ट्रस्ट देंगे, खुले दिल के साथ, बड़े दिल के साथ, वसी ज़र्फ़ के साथ, अगर कोई बात बुरी भी लग जाती है, औलाद कोई ऐसी बात कर देती है जो मतलब शर्मनाक है, तो भी आप बिल्कुल सब्र के साथ उसको बर्दाश्त करें और फिर 2 घंटे गुजर जाएं, ठंडे हो जाएं आप भी, और उसके बाद फिर आप अपनी बेटी हो, बेटा हो, बहन हो, भाई हो, कोई भी हो रिश्ते में, बीवी हो,
कोई भी रिश्ता जुड़ा हो, कज़न हो, कुछ भी हो, आप उनको बिठाएँ, समझाएँ कि देखें ये पहली बात तो ये है कि शरीयत ने ये हुदूद तय की हुई हैं और आप इनके अंदर रहते हुए आप अपने मामलात को दुरुस्त तरीके से चलाएँ, तो कभी भी आपको ज़िंदगी में मुश्किल टेंशन नहीं आती और कभी भी आपको मतलब मिसट्रस्ट का सामना नहीं करना पड़ता, आपको बदएतमादी का और धोखे का सामना नहीं करना पड़ता। देखें, जब आप अपनी औलाद के, आप अपने बहन भाइयों के, अपने बच्चों के, अपनी बेटियों के आप अगर मामलात रिज़ॉल्व नहीं करेंगे या उनको ट्रस्ट नहीं देंगे या उनके मसाइल सुनेंगे नहीं ठंडे दिल के, ठंडे दिमाग के साथ, तो ज़ाहिर सी बात है वो अपनी लड़कियां, बेटियां, बहनें अपनी सहेलियों से पूछेंगी या वो आजकल को एजुकेशन का सिस्टम है या वो लड़कों से कुछ जानने की कोशिश करेंगी। ठीक है, तो लोग तो मतलब बेरहम लोग होते हैं ना, लोग तो बेरहम होते हैं। दूसरों को आपकी बेटी से क्या गर्ज है? ठीक है, वो तो अपना मतलब पूरा करने के लिए ताल्लुकात कायम कर लेते हैं या ब्लैकमेल करना शुरू कर देते हैं किसी भी मामले पर, खा वो हया के मामले में हो या किसी भी मामले पर। अगर बेटी को या बहन को या किसी को भी कोई मसाइल दरपेश हैं, बीवी है या कोई और हैं, तो उसको ऐसा तरीके से डील करें, उसको ट्रस्ट दें और अगर आप ख़ुद उनसे मुकालमा नहीं कर सकते हैं, बातचीत नहीं कर सकते हैं, ऐसी बुक्स ला के रख दें ताकि उनमें शऊर पैदा हो। ऐसी आजकल सोशल मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, सोशल मीडिया है, इसका पॉजिटिव यूज़ करें और कुछ वीडियो ढूंढें जिस बारे में भी मसला आपको दरपेश है और वो वीडियो आप इनडायरेक्टली अपने बहन को, बेटी को, बच्चों को सेंड कर दें, बेटे को, बीवी को सेंड कर दें ताकि उनमें शऊर पैदा हो सके। और ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि आप ट्रस्ट दें, ट्रस्ट बहुत ज़रूरी चीज़ है और दोस्त बनकर अपने बच्चों के साथ चलना सीखें। ठीक है, मेरा बेटा है जो वो मतलब यहाँ अमेरिका में तो हालात ही डिफरेंट हैं। ठीक है, यहाँ आप अपनी औलादों को गंवा देंगे, यहाँ सख्ती काम नहीं आती है और यहाँ वो बच्चों में डर और खौफ नहीं होता है। ठीक है, अगर बच्चा 15 साल 16 साल की उम्र में पहुँच जाता है तो अगर आप उसको प्रेशराइज्ड करते हैं, थप्पड़ मारते हैं या कुछ भी करते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है वो यहाँ का कानून ऐसा है कि वो तो पुलिस को बुला सकता है। तो यहाँ की औलाद को डील करने का एक डिफरेंट सिस्टम है। तो मैंने जो चीज़ नोट की है वो सबसे अहम चीज़ ये है कि बच्चा, एक तो बच्चे को मोहब्बत दें, मारे नहीं कभी भी। दूसरा, बच्चों को, बच्चा हो या बच्ची हो, बेटी हो या बहन हो, बीवी हो या किसी भी कज़न हो, किसी भी रिश्ता, कोई भी रिश्ता हो, यार वसी माइंड, वसी ज़र्फ़ के साथ ना एक दूसरे से के साथ मसाइल डिस्कस करना सीखें और मसाइल का हल ढूंढना सीखें और ब्लैकमेलिंग से बचें, ख़ुद भी और दूसरों को भी ब्लैकमेल ना करें, ना ख़ुद ब्लैकमेल हों। जो हुदूद कायम है, इंसान ब्लैकमेल उस वक्त होता है जब इंसान अपनी इज़्ज़त के खौफ से हुदूद से तजावुज़ कर जाता है। हुदूद से आगे कदम बढ़ाएंगे, अल्लाह की कायम करदा हुदूद से निकलेंगे, शरीयत की हुदूद से निकलेंगे, तो आप जो है वो नुकसान उठाएंगे। ठीक है, आपको लोग ब्लैकमेल भी करेंगे। फ़र्ज़ करें मैं एक लड़की हूँ और फ़र्ज़ करें, मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ, मैं कोई शरई मसला आ गया है या कोई फ़िज़िकल प्रॉब्लम आ गया है या कोई लाइफ का डिसीजन मेक करना है, लेकिन मेरा ना कोई फ्रेंड है, ना कोई अपनी फैमिली में कोई भी बंदा जिस पे मैं ट्रस्ट नहीं कर सकती। मैं अपनी मतलब ना माँ पे ट्रस्ट कर सकती हूँ, ना उनसे मेरी शेयरिंग्स हैं, ना बहन से, ना भाई से, ना किसी और से। तो मैं, ज़ाहिर सी बात है, अपने किसी न किसी सोशल मीडिया को इस्तेमाल करके या किसी न किसी कोई एजुकेशन सिस्टम है, किसी बॉय लड़के जो दोस्त होते हैं या क्लास फेलोज़ होते हैं, क्लासमेट्स होते हैं, उनसे या कोलीग्स होते हैं जॉब्स पर, तो उनसे मैं मसाइल पूछने की कोशिश करूँगी। तो ज़ाहिर सी बात है हर इंसान जो है वो आपको मसला तो बता देगा, लेकिन वो आपके साथ एक्स्ट्रा फ्रैंक होने की कोशिश करेगा। ठीक है, वो मेरे साथ एक्स्ट्रा फ्रैंक होने की कोशिश करेंगे और वो एक मतलब
वो मेरी एक कमज़ोरी से नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे और मुझे ब्लैकमेल करेंगे और मुझे हरास करेंगे, ठीक है? क्योंकि हमारे लोगों में ये एजुकेशन और ये ज़र्फ़ तो नहीं है ना कि अगर किसी ने मसला पूछा है तो उस मसले की हद तक उसको समझा दें, जो हमारी ज़िम्मेदारी बनती है दयानतदारी के साथ, और वहाँ हम स्टॉप हो जाएँ। हम वहाँ से आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं कि हम अपने ताल्लुकात को किसी और नहज पे ले जाते हैं, ठीक है? हम अगले की कमज़ोरियों का, मजबूरियों का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं और ये बहुत बुरी बात है। और धोखा, ब्लैकमेलिंग, फ्रॉड और ख़यानत, ये चीज़ें बिल्कुल इंसान के कैरेक्टर को तबाह कर देती हैं, फ्यूचर को तबाह कर देती हैं। तो इन चीज़ों से बचें और दूसरों को भी बचाएं। आज अगर आप किसी के साथ ज़्यादती कर रहे हैं या किसी को ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो कल आपकी बेटी, बहन, बीवी भी किसी के हाथों ब्लैकमेल हो रही होंगी और आपको पता ही नहीं होगा। आपकी पुश्त पीछे शायद जो गुनाह आप कर रहे हैं, आपकी पुश्त पीछे वो गुनाह आपके किसी रिश्ते के साथ हो रहा हो, ठीक है? तो ये दुनिया है, इसी तरह कर्ज़ चुक जाते हैं। तो कोशिश करें ईमानदार रहने की, पाकबाज़ रहने की, बाहया रहने की, और कोई भी मसला दरपेश हो किसी को भी फैमिली में, एज़ अ फ्रेंड, एज़ अ फैमिली मेम्बर, एज़ अ गुड पर्सन उसको डील करें गुड तरीके से, हिकमत के साथ आप मसाइल का हल तलाश करें और लोगों के मसाइल को अच्छे तरीके से हल करने की कोशिश करें। और मैं फिर रिक्वेस्ट करूँगा सबसे कि अपनी औलाद के, अपने अपने बच्चों के फ्रेंड्स बनें। ये वो दौर नहीं रहा कि जो है औलादें जो हैं वो बाप के एक हुक्म पर अपनी जान देने पे आ जाएं। आजकल के हालात के मुताबिक बच्चों को डील करना सीखें। दुनिया चेंज हो गई है और नफ्सा नफसी का आलम है दुनिया में। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने जो है, सोशल मीडिया ने जहाँ अवेयरनेस पैदा की है, वहाँ बहुत से दीगर मसाइल भी पैदा कर दिए हैं। और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने जो है वो ज़्यादा मसाइल पैदा किए हैं। मैं एक ड्रामा देख रहा था कि वो उसका एक ड्रामा नहीं देखता मैं, ना फ़िल्में देखता हूँ, लेकिन मैंने वो एक क्लिप देख रहा था। वो टीवी पे एक एडवर्टाइजमेंट आ गई तो मैंने देखना शुरू कर दिया। वो हादी नाम का कोई कैरेक्टर है, और मीर हादी, ठीक है? वो अपने बाप के सामने अकड़ रहा है एक लड़की के पीछे, ठीक है? और वो कत्ल किया हुआ है उसने, और वो लड़की अपने भाई के कातिल को माफ़ करती है, ठीक है? तो शरीयत में इन चीज़ों की गुंजाइश नहीं है, खून का बदला खून है। और ये चीज़ें जो हैं ये सिर्फ ड्रामाई हद तक हैं, और लिखने वाले भी ज़ालिम हैं, जो कौम की नौजवान नस्ल है उसका फ्यूचर दाँव पे लगा रहे हैं। देखें ना, एक लड़की, जिस बाप ने आपको पाला पोसा, आप अगर आज किसी स्टेज पे पहुंच के या जवान होकर आप अपने बाप के सामने खड़े हो जाएं किसी लड़की की खातिर, या कोई लड़की खड़ी हो जाए अपने बाप के सामने किसी लड़के की खातिर, तो ये चीज़ें तो मतलब ना शरीयत इनकी इजाज़त देती है, ना दीन इनकी इजाज़त देता है, ना हमारी अखलाकियात, ना हमारी सोसाइटी के जो सोशल वैल्यूज़ हैं, जो मॉरल वैल्यूज़ हैं, ना अखलाकी इक़दार जो हैं, ना वो इन चीज़ों का इजाज़त देती हैं। तो मैं कुछ दिन पहले एक बहुत ज़्यादा गलतफ़हमी फैलाई जा रही थी कि एक मैंने पोस्ट देखी, उस पर मैंने बड़े शदीद किस्म का मैंने रिएक्शन किया और कमेंट भी किए कि अम्मा ख़दीजा के बारे में किसी ने एक पोस्ट लिखी कि आप अम्मा ख़दीजा ने 40 साल की उम्र में निकाह का पैगाम भेजकर ये साबित किया कि लड़की को लड़का चुनने का या अपना लाइफ पार्टनर चुनने का इख्तियार है। तो मैंने कहा ये लंडे के अंग्रेज़, ठीक है, ये लिबरल और लंडे के अंग्रेज़ ये इस चीज़ को क्यों नहीं इस चीज़ पे आते कि अम्मा आयशा की ज़िंदगी पे, दूसरी सहाबियात की ज़िंदगी पे क्यों नहीं आते, ठीक है? आपको पता है अम्मा आयशा का रिश्ता कैसे तय हुआ था, ठीक है? अम्मा ख़दीजा तो बिज़नेसमैन थी, इंडिपेंडेंट थी, ठीक है? उनकी 3 शादियाँ हुई थी, उनको डाइवोर्स हुई थी, वहाँ से 2 बच्चियाँ थी उनकी, 40 साल उनकी उम्र थी, ठीक है? लेकिन वो इंडिपेंडेंट कारोबार चला रही थी, उनका कोई वारिस नहीं था, कोई वाली नहीं था, कोई माँ बाप नहीं थे, ठीक है? तो उन्होंने अपने फैमिली के किसी बंदे के ज़रिए पैगाम भेजा, ठीक है? निकाह का पैगाम भेजा, और वो जायज़ था, कोई नाजायज़ नहीं था। लेकिन आप अम्मा आयशा की लाइफ को अगर देखते हैं तो हज़रत अबू बकर कम उम्र, अम्मा आयशा कम तरीन उम्र, ठीक है? और अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी बेटी का रिश्ता तय करके आ जाते हैं और घर में आके ऐलान करते हैं, अपनी वाइफ को बताते हैं
کہ میں نے اپنے حبیب کو، اپنے پیارے دوست کو، اور جو میں اپنا سب سے عظیم انسان سمجھتا ہوں اس دنیا کا، میں نے ان کو اپنی بیٹی کا ہاتھ دے دیا۔ تو اماں عائشہ نے کوئی رجسٹ نہیں کیا، انہوں نے اپنے باپ کے سامنے کھڑی نہیں ہو گئی کہ نہیں آپ نے میری پسند نہیں پوچھی، میں یہاں شادی نہیں کرنا چاہتی، میرا یہ ہے، میں کسی اور سے پیار کرتی ہوں، میں فلاں ہے، میں یہ ہے، میں وہ ہے، جو آج کی سوسائٹی میں ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، مسلمان تو کہلا رہے ہیں ہم، لیکن جو ہو رہا ہے سوسائٹی میں یہ ایک ریالٹی ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، جو آج کی جنریشن کر رہی ہے اپنے پیرنٹس کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو ڈراموں کے کریکٹرز ہیں انہوں نے، اور جو فلموں کے کریکٹرز ہیں انہوں نے ہمارے جو مورل ویلیوز ہیں ان کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیں نہ اپنے رشتوں کی قدر رہی ہے، نہ رشتوں کی پہچان رہی ہے، مطلب وحشی اور جانور قسم کے لوگ بن گئے ہیں۔ آپ نے جانور کی فطرت دیکھی ہے؟ مطلب جیسے جانور کی فطرت ہے نا، اسی طرح انسان کی فطرت ہوتی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اپنے آپ کو چینج کریں، اپنی لائف میں چینجز لائیں۔ ٹھیک ہے، اور بڑے دل کے ساتھ، کھلے دل کے ساتھ، آپ کو کسی کی جان لینے کا حق نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں غیرت کے نام پہ قتل و غارت ہماری سوسائٹی میں دیکھتا ہوں تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ یار کسی بھی دنیا کے انسان کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ کسی کی جان لے سکے۔ ٹھیک ہے، آپ کی بیٹی ہے، آپ کی بہن ہے، آپ کی بیوی ہے، کچھ بھی ہے، آپ کے معاملات نہیں چل رہے تو فریڈم دے دیں، وہ خود اپنا انجام بھگت لیں گی۔ ٹھیک ہے، جو بیٹیاں جو لڑکیاں اپنی مرضی سے شادیاں کرتی ہیں وہ بہت برا انجام پاتی ہیں، نہ ان کی آگے کوئی عزت ہوتی ہے فیملی میں، جس فیملی میں وہ جاتی ہیں، اور جب وہاں سے ٹھڈے پڑتے ہیں تو جب واپس آتی ہیں تو نہ واپس آ کے ان کی کوئی عزت ہوتی ہے اپنی فیملی میں۔ ٹھیک ہے، اور ماں باپ کی بھی عزت رول دیتی ہیں، لیکن وہ اپنی لائف تباہ کر دیتی ہیں، سب سے بڑی بات یہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو لو میرج کا یہی انجام ہوتا ہے، کیونکہ یہ جو ڈرامائی لو میرج ہے، یا ڈرامے دیکھ دیکھ کر، فلمیں دیکھ دیکھ کر جو ہماری سوسائٹی نے ایک معیار طے کر لیا ہے لو میرج کا، یہ لو میرج نہیں ہے، یہ صرف اپنی خواہشات نفس پوری کرنے تک کی لو ہے۔ اس کے بعد 3-4 مہینے کے بعد جی بھر جاتا ہے تو انسان کہتا ہے میں کدھر پھنس گیا ہوں۔ لڑکی لڑکے والوں کے ساتھ یا لڑکے کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں ہو پاتی، اور لڑکا لڑکی کے ساتھ یا لڑکی والوں کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں ہو پاتا، تو بس نکاح ٹوٹ جاتے ہیں اور طلاقیں ہو جاتی ہیں اور جھگڑے فساد ہو جاتے ہیں۔ ہماری سوسائٹی میں طلاق کی ریشو اسی لیے بڑھ گئی ہے۔ آج اگر ہمارے لوگ اس ذہن، اس مائنڈ سیٹ سے نکل آئیں جو ڈراموں میں دکھایا جا رہا ہے کہ آپ شادی کیسے کریں، یا جو لو سٹوریاں دکھائی جا رہی ہیں، یا جو کو ایجوکیشن کے حوالے سے، یا جو بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کا کلچر ہمیں سکھایا جا رہا ہے، اگر آج بھی ہم اپنے اس مائنڈ سیٹ سے نکل آئیں، ڈراموں اور فلموں کو صرف واچنگ کی حد تک رکھیں لیکن اپنی پرسنل لائف پہ اس کو اثر انداز نہ ہونے دیں، تو آج بھی ہماری سوسائٹی میں بہتری آ سکتی ہے، ہماری زندگیاں بہتر ہو سکتی ہیں۔ اور میں بہنوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کی زندگی میں آپ کی شادی سے پہلے آپ کے پیرنٹس سے بڑا، آپ کے بھائی سے بڑا دوست کوئی نہیں ہے، اور آپ کی شادی کے بعد آپ کے ہسبینڈ سے بڑا آپ کا دوست کوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان رشتوں میں آپ اعتماد پیدا کریں، اور ان رشتوں میں آپ جو ہے وہ لوگوں کو اچھے طریقے سے ڈیل کرنا سیکھیں، اور ٹرسٹ ڈیولپ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مسائل شیئر کریں، ڈسکس کریں، اور شرعی مسائل کے لیے مفتی بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ آج کل الیکٹرانک میڈیا ہے، آپ سوشل میڈیا ہے، آپ فونز ہیں آپ کے ہاتھ میں، آپ کال ملائیں، آپ ان سے اپنے مسائل پوچھیں۔ کوئی بھی شریعت تو شرم کی اجازت نہیں دیتی نا، اگر آپ نے کسی مسئلے کا حل پوچھنا ہے تو شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی، لیکن مسئلے کی حد تک رہیں، شادی کی حد تک یا آگے کے معاملات نہ سوچ لیں۔ جو مسائل پوچھ رہے ہیں یا جو مسائل بتانے والے ہیں، دونوں کے لیے ہی لمٹس اور معیار، لمٹس کا تعین ہے، لمٹس کا تعین رکھیں، لمٹس، اپنی لمٹس میں رہیں، اپنی حدود میں رہیں، اور جو شریعت نے حدود قائم کی ہیں ان میں رہیں، اپنی عزت کی حفاظت رکھیں، اور اس کے بعد جو مسائل ہیں ان مسائل کو پوچھیں، ان کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں، اور اگر آپ مفتی ہیں اور
اگر آپ مسائل بتا رہے ہیں تو مسائل بتانے کی حد تک رہیں، مطلب بہت زیادہ آگے کی نہ سوچ لیں شادی کی، کہ ہمیں شادی بھی کرنا، اگر کوئی لیڈیز آپ سے مسائل پوچھ رہی ہیں تو شادی کی حد تک نہ پہنچ جائیں آپ۔ نکاح کریں ضرور، نکاح سب کا حق ہے، لیکن جو سوسائٹی میں جو جرنل کوئی آپ کے ساتھ ملاقات کرتا ہے یا آپ کے ساتھ بات چیت کرتا ہے تو آپ مفتی کی حد تک رہیں، آگے اس سے آگے اپنے لیمٹس کو نہ بڑھائیں۔ اور لیڈیز ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، اگر آپ اپنے مسائل پوچھ رہی ہیں کسی سے، خواہ وہ مفتی ہے، علماء ہیں، کوئی بھی ہیں، تو آپ بھی مسائل کی حد تک رہیں، مسائل کی حدود سے باہر نہ نکلیں، اپنی لیمٹس کو کراس نہ کریں، اور شادی کی حد تک نہ سوچ لیں یا بیرا روی کی حد تک نہ سوچ لیں۔ بس مسائل پوچھیں، آپ کو آنسر مل جاتا ہے ان کا، اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں، اپنی لائف کو چینج کریں، اور دیٹس اٹ۔ اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، دوبارہ کال کرنے کی یا دوبارہ کال سننے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو دونوں ہی طرف سے مطلب یہ جو شرعی لیمٹس ہیں ان کا خیال رکھا جانا چاہیے۔ اور جو میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اپنی رشتوں میں دوستیاں پیدا کریں، آپ دیکھیں گے کہ آپ کی لائف بہت زیادہ چینج ہو جائے گی۔ دیکھیں، اگر آپ غصہ کریں گے، لڑائی کریں گے، جھگڑا کریں گے تو اس کا انجام کچھ نہیں ہے، نہ آپ کی لائف سدھر سکتی ہے، نہ جس سے آپ جھگڑا کر رہے ہیں اس کی لائف سدھر سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ خواہ وہ کوئی بھی ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، بیوی ہے، کوئی بھی رشتہ ہے، آپ اس کے مسائل کو الجھا رہے ہیں، سلجھا نہیں رہے۔ تو مسائل کو الجھانے، لڑائی مسائل کو الجھا دیتی ہے، تو لڑائی مسائل کا حل نہیں ہے۔ آپ نے اگر مسائل حل کرنے ہیں اور الجھنوں سے نکالنا ہے کسی کو یا نکلنا ہے خود بھی، تو بیٹھ کے ڈسکس کریں۔ میاں بیوی ہیں، کم آن، بلا لیں بیوی کو، بیوی کو آپ پہ شک ہے، بیوی بلا لے آپ کو، ہاں بھئی یہ چیزیں ہیں، یہ چیزیں ہیں، مجھے ان پہ آپ سے ڈاؤٹ ہے، اور یہ چیزیں میں پسند نہیں کرتی ہوں، اور ان کا آپ خیال رکھیں۔ خاوند اپنی بیوی سے کہ آپ اس کا خیال رکھیں، دونوں ایک دوسرے کی عزت کو ملوث رکھتے ہوئے اپنی لائف کو گزاریں، انشاءاللہ کبھی بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ اور مسائل کو ڈسکس کریں، ٹھیک ہے؟ منہ بنا کے بیٹھ جانا یا انڈائریکٹلی تانے دینا یا لڑائی جھگڑے پہ آ جانا یا مسائل کو الجھا دینا، یہ جو ہے رشتوں کی بربادی کا سبب بن جاتے ہیں۔ اور اسی طرح پیرنٹس ہیں، اپنے بچوں کے سیل فونز پہ چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم رکھیں، ٹھیک ہے؟ ان کے کون کون سے فرینڈس ایڈ ہیں، کن کن سے وہ بات کر رہے ہیں، ان کو شعور دیں کہ بیٹا ان نون پیپلز کو آپ اپنی فرینڈ لسٹ میں شامل نہ کریں، کل کوئی بھی پرابلم ہو جاتی ہے، کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی کسی بھی حادثے کی صورت میں جو ہے بے گناہ لوگ بھی پھنس سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کی بیٹی کے ساتھ، آپ کی بہن کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے تو بے گناہ لوگ کبھی کبھی انویسٹیگیشن کی حد میں آ کے پھنس جاتے ہیں بیچارے۔ تو اس لیے سب سے پہلے تو شعور دیں اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو، اور اگر آپ مائیں ہیں تو اپنے بچوں کو، اگر آپ بھائی ہیں تو اپنی بہنوں کو، اگر آپ بہنیں ہیں تو اپنے بھائیوں کو، اور اگر آپ پیرنٹس ہیں تو اپنی اولادوں کو یہ شعور دیں، ٹھیک ہے؟ اپنی کزنوں کو، اپنے ہر رشتے کو، جو آدمی آپ کے ساتھ اٹیچ ہے، اپنے دوستوں کو یہ شعور دیں کہ سوشل میڈیا پہ ان نون پیپلز کو ایڈ نہ کریں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے۔ اور سوشل میڈیا کا استعمال صرف نالج گین کرنے کے لیے اس کا استعمال کریں، اس سے بڑھ کر اس کو استعمال نہ کریں، ادروائز آپ نقصانات اٹھائیں گے، ساری آپ مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہو جائیں گے، بہت سی چیزیں آپ کی آنکھ کے سے جب گزریں گی تو آپ کا مائنڈ کنفیوز ہو جائے گا، وہ کسی چیز کو میمورائز نہیں کر پائے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ مطلب سب کچھ جانتے ہوئے بھی کچھ جاہل رہیں گے، مطلب آپ کچھ بھی نہیں جان پائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کی نظروں کے سامنے سے ہزاروں پوسٹ ایک گھنٹے میں گزر رہی ہیں، تو آپ ان میں سے کس پوسٹ کو یاد رکھیں گے، یا آپ کس پوسٹ تک آپ نالج گین کر پائیں گے، اور کس پوسٹ تک آپ جو ہے وہ سمجھ پائیں گے، کتنی پوسٹوں کو آپ میمورائز کر پائیں گے؟ تو یہ چیزیں ہیں، مطلب آپ پڑھ کے بھول جائیں گے، ٹھیک ہے؟ مزہ تو تب ہے کہ آپ ایک چیز کو پڑھ لیں ایک دن میں، لیکن اس پہ عمل کریں، پھر اپنی لائف کو چینج کریں، ٹھیک ہے؟ تو مزہ اس چیز کا ہے، یہ چیز نہیں ہے کہ آپ بس صرف ٹائم پاس کے لیے جو ہے وہ، یہ ٹائم پاس کا لفظ جو ہے یہ ٹائم ضائع کرنے کا ہے، یہ آپ نوٹ کر لیں کہ یہ جو ٹائم پاس کا لفظ ہے یہ ٹائم پاس نہیں ہے، یہ اپنی زندگی کا ٹائم ویسٹ کرنے کا ایک بہانہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو ٹائم کو ویسٹ نہ کریں، اپنے ٹائم کو ڈیوائڈ کریں، قدر کریں ٹائم کی، وقت کی قلت ہے اور پہلے ہی بہت زیادہ، تو
اس سوشل میڈیا سے تھوڑا سا نکلیں اور اپنے مطلب رب کو یاد کریں، مسجد میں ٹائم دیں، بہنیں بیٹیاں گھروں میں مصلوں پر آ جائیں، اللہ کو یاد کریں جس کے پاس ہم نے لوٹ کر جانا ہے، اور زندگی کے سارے مسائل کا حل اللہ کے پاس ہے، اور آپ اللہ کو یاد کریں، آپ کی لائف انشاءاللہ چینج ہونا شروع ہو جائے گی، اور اللہ سے دوست بن کے ڈسکس کریں اللہ سے اپنے مسائل، تو انشاءاللہ اللہ آپ کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیں گے۔ اور دوسری بڑی بات یہ ہے کہ سب سے بڑی ذمہ داری جو ہے وہ پیرنٹس کی ہے کہ وہ اپنے جو ہے اولادوں کی تربیت پہ فوکس کریں، اور اپنی اولادوں کے دوست بن کر ان کے سارے مسائل حل کریں، ان کے سارے مسائل سنیں، جو آپ کو آتے ہیں اگر اولاد نہیں بھی پوچھتی تو ان کو بتائیں، کوئی بھی پرسنل پرابلم اگر آپ کے ساتھ جو بیتی ہے، اگر آپ اس کا ایکسپیرینس اپنی اولاد کے ساتھ شیئر کریں گے تو اولاد کو آپ پہ ٹرسٹ آئے گا، ٹھیک ہے، اور اولاد آپ کے ساتھ جو بھی معاملہ پیش آئے گا، اولاد کو پریشانی پیش آئے گی، ٹھیک ہے، وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرے گی پھر، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی بیٹی کو کوئی پرابلم آ جاتی ہے، مطلب کوئی شرعی مسئلہ جو آپ کے ساتھ تھا، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو بتانے والا کوئی نہیں تھا، لیکن جب آپ کو پتہ چل گیا ہے، آپ نے لائف کا ایکسپیرینس گزار لیا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ مسئلہ آپ بلا جھجک اپنی بیٹی کو بتائیں، ٹھیک ہے، تاکہ اس میں شعور پیدا ہو سکے، اپنے بیٹے کو بتائیں تاکہ اس میں شعور پیدا ہو سکے، ٹھیک ہے، اور جب آپ یہ مسئلہ بتائیں گے نا تو آپ فیل کریں گے کہ 4-5 مسئلے اگر آپ بتا دیں نا پرسنل لائف کے ساتھ، جو انسان کسی سے دوسرے سے نہیں پوچھ سکتا ہے، یا جو جھجکچا جاتا ہے، تو آپ کی بیٹی بیٹے کو، آپ کے بہن بھائیوں کو آپ کا ٹرسٹ آنا شروع ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور وہ آپ کے ساتھ انتہائی اہم مسائل جو ہے ان پہ بھی آپ کو آپ سے ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے، اور آپ سے پوچھنے کی کوشش کریں گے کہ امی جان مجھے یہ مسئلہ ہے تو اس کا کیا حل ہے، تو آپ اپنی اولاد کو اچھے طریقے سے، بہتر انداز سے، اچھے دوست بن کر آپ اپنی اولاد کو آنسر کر سکتے ہیں اور ان کو بے روی سے بچا سکتے ہیں۔ تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آپ دوست بنیں، اور وسیع ضرب کے ساتھ، وسیع مائنڈ ہو کر، وسیع سوچ کے ساتھ، بڑے دل کے ساتھ آپ جو ہے وہ تمام جو مسائل ہیں ان کو ڈیل کریں، اور اپنی اولادوں کے اور اپنے بہن بھائیوں کے فرینڈس بنیں، اپنے رشتوں میں ایک دوسرے کے فرینڈس بنیں، تاکہ جو مسائل دوسروں سے پوچھ کر آپ کی اولاد بلیک میل ہو جاتی ہے اور گناہ کی زندگی میں چلی جاتی ہے، اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا اولاد جو ہے وہ بلیک میل ہو رہی ہوتی ہے کسی کے ہاتھوں، تو آپ اپنی اولاد کو بلیک میلنگ سے بچائیں، اور اپنی اولاد کے دوست بن کر ان سے اچھے طریقے سے ڈیل کرنے کی کوشش کریں، تاکہ ان کی لائف چینج ہو سکے، اور ان کی لائف میں وہ چیزیں جو وہ دوسروں سے پوچھنا چاہتے ہیں وہ آپ سے پوچھیں۔ وہ کیوں دوسروں سے پوچھیں؟ وہ باہر کیوں جائیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ باہر جائیں کیوں؟ ماں باپ کے حیات ہوتے ہوئے وہ کسی سے کیوں پوچھیں؟ ٹھیک ہے، تو یہ سب سے بڑی بات ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا اور میرا حامی و ناصر ہو، اور اللہ پاک سمجھ کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور کوئی بھی رشتہ ہے اس میں فرینڈشپ ڈیولپ کریں تو آپ کے سارے مسائل انشاءاللہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے، اور ایک دوسرے کے ساتھ شیئرنگ کریں، بڑے سے بڑا مسئلہ آ جاتا ہے یا چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ آتا ہے تو ایک دوسرے سے شیئرنگ کریں، تاکہ آپ کے مسائل ایزیلی حل ہو سکے۔ ٹینشن کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، لڑائی جھگڑا کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، تو اپنے مسائل کو مسائل نہ بنائیں، مزید نہ جھگڑے پیدا کریں، اور ان کو حل کرنے کی کوشش کریں، اور زندگی چند دن کی ہے، اچھے طریقے سے گزارنے کی کوشش کریں۔ اللہ